अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदर जी। आप देख रहे हैं हैदर जी ऑफिशियल। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मुसव्वर ज़ंजानी साहब के साथ, एस्ट्रोलॉजर हैं, रूहानी सिलसिले से ताल्लुक है। नाज़रीन, प्रोग्राम का मेन मकसद होता है करने का, आप तक पहुंचाने का, कि आप उससे फायदा उठाएं। आने वाले वक्त की प्रोडिक्शन होती है, उसमें क्या होने वाला है, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। आज बारी है कैंसर की। मार्च 2026 में कैंसर क्या हासिल करने जा रहा है। बड़ी खुशियां हैं, छोटी खुशियां हैं, और अगर बचना है किसी परेशानी से तो कहाँ बचना है, ये हम मुसव्वर ज़ंजानी साहब से पूछेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह करम बिल्कुल ठीक, आप खैरियत में? जी सर कैंसर मार्च 2026। कैंसर बुर्ज सरतान के लिए अगर हम मार्च का महीना देखें, इब्तदाई तौर के ऊपर जैसे ये मार्च का महीना शुरू होगा, जैसे कि आज का जो दिन है, आज का दिन एक तो ग्रहण का दिन है, और जैसे जैसे मार्च गुजरता चला जाएगा, कैंसर का रूलिंग प्लैनेट चांद, कमर, ये 2 से ढाई दिन के बाद अपना ज़ोडिक साइन चेंज कर लेता है। इसी एतबार से कैंसेरियंस वालों की ना सोचों में, मिजाज में, इमोशंस में, जज्बात में, ख्यालात में, डिसीजंस में, चीज़ों को कंटिन्यू करने में तगैर बहुत ज़्यादा होता है। किसी तरह तब्दीलियाँ बहुत ज़्यादा चल रही होती हैं। तो एक तो ये कैंसेरियंस की नेचर का हामिल है। फिर कैंसर की नेचर है एहसास, केयर, ख्याल, मोहब्बत, अपनायत और लोगों के लिए चीज़ों को सेक्रीफाइस कर देना। ये चीज़ उनकी नेचर का खासा है, और इस पूरे महीने में ये खासा इनकी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव और बड़ा प्रोमिनेंट होगा, क्योंकि इस महीने में एक बहुत अच्छी कैफियत है कि इनके जायचे के चौथे और 11वें का हाकिम वीनस, मोहब्बत का सितारा, इनके नसीब के घर में अपनी एग्जॉल्टेड पोजीशन पे आ रहा है, जो कि 2 मार्च से ये शुरू हुई है, और ये चलेगी तकरीबन कुछ 26-25 मार्च तक। अब इस टाइम में अगर हम लोग देखें तो हमारे पास शर्फ ज़ोहरा होना कैंसेरियंस के घर के माहौल में खुशबख्ती और खूबसूरती लाएगा। कैंसेरियंस वालों की ज़िंदगी में फैमिली मेम्बर से फ़ायदे और ब्लेसिंग्स दिलवाएगा। कैंसेरियंस वालों को ज़िंदगी में अपनी ज़ाती सवारी का हसूल भी मुमकिनात में से मिल सकता है। फिर ये अपने घर को तब्दील करना चाहें, घर को सजाना चाहें, डेकोरेट करना चाहें, घर को शिफ्ट करना चाहें, तो उस एतबार से भी इनकी ज़िंदगी में चीज़ें निस्बतन बहुत खूबसूरत हैं। इनकी ज़िंदगी में फैमिली मेम्बर्स इनको लिए सपोर्टिव होंगे, फैमिली मेम्बरान इनको अच्छा खासा सपोर्ट करते हुए नज़र आएंगे, तालीमी तौर पे भी और किसी तौर के ऊपर पैसे के एतबार से भी। फिर इनकी ज़िंदगी में ख्वाहिशात के पूरा होने का टाइम है। ऐसी ख्वाहिशात जो कि बहुत तवील अरसा से पेंडिंग है और इनके कोशिश करने के बावजूद भी पूरी नहीं हो पा रही। इनके ऐसे ख्वाब, ऐसी चाहतें, ऐसे मामलात जो कि दोस्तों के साथ हैं, हल्का बाप के साथ हैं, सोशल सर्कल के साथ है, और वहाँ पे भी चीज़ें किसी तौर के ऊपर बेहतर नहीं हो पा रही। तो इनकी ज़िंदगी में सोशली तौर के ऊपर रवाबत में खूबसूरती और बरकत आने का टाइम है। ये चीज़ टॉरेंस वालों के लिए निस्बतन बहुत खूबसूरत और बड़ा पॉजिटिव होगा। फिर टॉरेंस वालों की ज़िंदगी में इनको इज़्ज़त मिल रही है ऐसे मसाइल में जो कि इनके कानूनी तौर पे चल रहे हैं, लिटिगेशन के तौर पे हैं, कोर्ट कचहरी के लिहाज से हैं। कैंसेरियंस वालों को अपनी तालीमी तौर पे रुझानात में इज़्ज़त मिल रही है, कामयाबी मिल रही है। जो कि तालिब इल्म हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको अपनी ज़िंदगी में अपने को-फेलोज़ की नज़रों में एक अच्छा मुकाम मिलना शुरू होगा। फिर इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में इस एतबार से भी पॉज़िटिविटी और बरकत नज़र आती है कि अगर ये किसी रूहानी सफ़र की ख्वाहिश कर रहे हैं, तो उस सफ़र के पूरा होने के असबाब मिलेंगे मंथ ऑफ मार्च में कैंसेरियंस वालों को। अब कैंसेरियंस वालों के लिए जो खुशखबरियाँ, अच्छाइयाँ, बेहतरियाँ, पॉज़िटिविटीज़ है, इनमें एक और बहुत अच्छी चीज़ होगी जो कि मार्च के आखिरी 10 दिनों में इनकी ज़िंदगी में रहेगी, कि एक तो इनको बीमारियों से शिफा मिल रही है। इनकी ज़िंदगी में जो लोग इनसे हसद करता है, बुग़्ज़ रखता है, परेशानी क्रिएट करता है, वो मार्च का महीना ख़त्म होने से पहले-पहले इनकी ज़िंदगी में आहिस्ता-आहिस्ता निकलना शुरू होंगे। किसी तौर के ऊपर इनकी ज़िंदगी में लिमिट होना शुरू होंगे। फिर इनकी ज़िंदगी में खर्चे कम होना शुरू होंगे, फ़िक्रमंदियों में कमी आएगी। ये अपनी ज़िंदगी में कोई डॉक्यूमेंटेशंस या पेपर वर्क का इंतज़ार कर रहे थे, तो उसमें इनको कामयाबी मिलने के चांसेस निस्बतन बहुत अच्छे नज़र आते हैं। तो ये चीज़ कैंसेरियंस वालों के लिए पॉज़िटिविटी का एलिमेंट है। अब कैंसेरियंस वालों के लिए पूरा मार्च का महीना जो एहतियात है, क्योंकि ग्रहण भी लग रहा है, आज के दिन ग्रहण है, और ग्रहण का लगना इनकी ज़िंदगी में चीज़ों को काफ़ी हद तक डिस्टर्ब कर सकता है। इन्वेस्टमेंट के एतबार से, पैसे के लिहाज से, लोगों के ऊपर एतबार करके कोई इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, तो उस एतबार से भी। फिर इनकी ज़िंदगी में इनके मोहब्बत और करियर का प्लैनेट भी इनके 8वें घर में बड़ी कमज़ोर पोज़ीशन पे मौजूद है, जो कि इस चीज़ की इंडिकेशन है कि इनको अपने मोहब्बत के मामलात में भी बहुत सेंसिटिव रहना है।
چیزوں کو محبوب کی خواہشات کے مطابق تھوڑا سا مولڈ کر لیں، یا کمیونیکیشن گیپ نہ آنے دیں، چیزوں کو لنکڈ رکھیں، کنیکٹڈ رکھیں، بحال رکھیں. بالکل پھر ان کی زندگی میں، ان کے کریئر کاروبار میں چیزوں میں بہت تبدیلی نہیں ہونی چاہیے. چیزوں کو تھوڑا مستقل بنیاد کے اوپر لے کے چلیں، مستقل مزاجی کے ساتھ لے کے چلیں، اور کسی نئے کام کی بنیاد اگر رکھنی ہے تو وہ شراکت کی بنیاد پہ رکھیں اور لوگوں سے مشورہ کر کے رکھیں، اور اگر وہ ڈیلے ہو سکتی ہے تو اس کو ڈیلے کر دینا ان کے لیے زیادہ اچھا اور بہتر ہوگا. بالکل پھر ان کے چارٹ میں ایک اچھی چیز یہ بھی ہوگی کہ ابتدائی طور پہ بھی اور اختتامی طور پہ بھی ان کے زائچے میں ان کے مائنڈ کا جو پلانٹ چاند ہے وہ ان کے ذہن کے گھر میں حالت عروج میں رہے گا. شروع میں بھی، اینڈ میں بھی، جب ذہن کے گھر میں بہت اچھی کیفیت میں ہوگا تو یہ اپنے پورے مہینے کو ابتدا سے ہی بہت اچھا پلان بھی کر سکتے ہیں، اور اس مہینے کا اختتام بھی بہت اچھا کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں چیزوں کو بہتر اور ڈیسیجن میکنگ وائز، آبزرویشن وائز پازیٹیو کرتے ہوئے. پھر ایسے کنسیرین جو کہ کسی طور کے اوپر صاحب اولاد ہیں، تو ان کو اولاد سے جڑے ہوئے معاملات میں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. اولاد ان کے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر پریشانی، پرابلم یا خرچے بلا وجہ بڑھا سکتا ہے. تو ان کو اپنے اولاد کے روز و شب، ان کی سوچ، ان کی تربیت، ان کی آئیڈیالوجی اور ان کی کیا خیال ذہن میں چل رہے ہیں اس کو سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہوگا. اگر یہ اس اعتبار سے بے خبر رہے تو اپریل کا مہینہ ان کے اولاد کے اعتبار سے چیزوں کے لیے شدید ترین خرابیاں لے کے آ سکتا ہے. تو اس اعتبار سے اس لحاظ سے ان کو بہت کیئر کی ضرورت ہے. اب اسی اعتبار سے منتھ آف مارچ کے مڈ کے بعد سے اب کنسیرنس کے اعتبار سے جو ان کا پیسے کا پلانٹ اپنا برج چینج کرے گا 15 مارچ کے بعد سے، وہ نسبتاً تھوڑا سا ان کے لیے ایک پازیٹیو ہوگا کہ جو ان کو بلا وجہ کے مسئلے، پریشانی فائنینشلی طور کے اوپر ابتدا میں فیس کرنے کو ملے، وہ ان کی زندگی میں کسی لحاظ سے 15 کے بعد تھوڑا سا بہتر ہونا شروع ہوں گے، تھوڑا سا سلجھنا شروع ہوں گے. لیکن کنسیرینس کو پھر بھی یہ پورا مہینہ صدقہ، ریمیڈیز، مشاورت، مستقل مزاجی یہ ضرور اپنی زندگی میں اپنانی پڑے گی. صدقے کے طور کے اوپر ان کی زندگی میں 2 طرح کے صدقات ہیں. پہلا صدقہ گرہن کا صدقہ ہے، اور وہ صدقہ یہ دیں گے 2 کلو سوجی اور 1 کلو شکر، اس کو مکس کر کے گھر کی چھت پہ ڈال دیں، کسی غریب مستحق کو دے دیں، یا کسی ایسی جگہ پہ ڈال دیں جہاں پہ کیڑے مکوڑے حشرات الرجس ہوں. دوسرا صدقہ جو انہوں نے پورا مہینہ کرنا ہے، وہ صدقہ ان کا بنتا ہے ہر منگل والے دن سرخ رنگ کی کسی بھی چیز کا، جس میں گوشت لے لیں، کلیجی بکرا لے لیں، یا اگر آپ نہیں کر سکتے تو 100 روپے کا جو سرخ نوٹ ہوتا ہے وہ آپ کسی غریب مستحق کو دے دیں. تو یہ ریمیڈی کرنے سے چیزیں ان کے حق میں نسبتاً کافی انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہوں گی. انشاءاللہ. سر ویسے 100 روپے کا جو نوٹ ہے وہ ریڈ اسی لیے بنایا گیا ہے کہ کسی کو دیا جا سکے کہ 100 ہی لینا ہے. اچھا سر، جو ہماری خواتین ہیں، کینسرین خواتین، سر ان کے بارے میں بتائیں، جو گھروں میں ہے یا کوئی جاب کرتی ہیں، ان کی لائف میں سر کوئی چینج، کوئی سر اگر کوئی رشتہ آتا ہے ان کے لیے تو کیا ہونا چاہیے ان دنوں میں؟ دیکھیے کنسیرنس فیمیلز کے لیے دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں اگلا آنے والا جو ٹائم ہے نا، شادی کے لیے، رشتوں کے لیے، پرپوزلز کے لیے، مارچ کے مہینے کو چھوڑ کے اگلا ٹائم بہت اچھا ہے. مارچ کا مہینہ شادی، رشتہ، پرپوزل چیزوں کو فائنلائز کرنے کے لیے وہ بہت اچھا یا پازیٹیو نہیں ہے. اس میں چیزوں کو تھوڑا سا آپ کو روک کے لے کے چلنا چاہیے، تبھی چیزیں آپ کے لیے زیادہ بہتر ہو سکتی ہیں. پھر ایک اور چیز کنسیرنس والوں کے لیے جو کہ فیمیلز ہیں، ہماری بہنیں کنسیرین فیمیلز جو کہ اگر گھر سنبھال رہی ہیں تو ان کو تو کوئی مسئلے والی، پریشانی والی چیز نہیں ہے، کیونکہ گھر گرہستی کا پلانٹ شرفی پوزیشن پہ نصیب کے گھر میں بہت خوبصورت آ رہا ہے. تو ان کی لائبلٹیز، ان کی گھریلو ماحول، خوشیاں اور گھریلو گھر میں برکت بہت بہت اچھی رہے گی. سیکنڈلی طور کے پر ایسی فیمیل جو کہ جاب کر رہی ہیں، کام کر رہی ہیں، بزنس کر رہی ہیں، کسی بھی اسکول آف تھاٹ میں، کسی بھی شعبہ ہے زندگی میں، ان کے لیے یہ پورا مہینہ اگر ہم لوگ دیکھیں تو ملازمتی طور کے پر روابط میں صرف آپ کو اپنی مستقل مزاجی پہ فوکس کرنا ہے. مستقل مزاج رہیے، باقی آپ کے لیے کوئی اتنی فکر مندی نہیں ہے. صرف آپ نے کوئی ایسا نیا ایڈونچر فائنینشلی طور پہ نہیں کرنا جس میں آپ کو ایکسپیرینس نہ ہو یا پیسہ آپ کے خود اختیار یا کنٹرول میں نہ ہو. بس یہ کیئر کریں گے تو چیزیں کوئی اتنی خراب نہیں ہیں. بالکل صحیح ہوگا، کیونکہ عید بھی آ رہی ہے، رمضان بھی چل رہا ہے، تو فائنینشلی طور پہ جو ہے نا وہ سٹیبل رہنے کی کوشش کریں، اس کو بچائیں، اپنی چادر دے کے پاؤں پھیلائیں تو بہت اچھا ہو جائے گا سب کے لیے. باقی صدقہ بتا دیا گیا آپ کو. نمبر ناظرین موجود ہے زنجانی صاحب کا اسکرین پہ، نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، پرسنلی رابطہ کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں، اور اپنے ذائچے کے حوالے سے اگر آپ بنوانا چاہتے ہیں تفصیل کے ساتھ، اپنا سب کچھ جاننا چاہتے ہیں، آنے والا وقت کی جو پیشین گوئی ہوتی ہے، جو پریڈکشنز ہوتی ہیں وہ جاننا چاہتے ہیں،
تو ڈائریکٹ رابطہ کریں. زنجانی جنتری ہے وہ لینا چاہتے ہیں, اس میں بہت کچھ آپ کو ملے گا, اس حوالے سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور پتھروں کے حوالے سے اگر آپ جاننا چاہیں تو بالکل آپ اس نمبر پہ رابطہ کر کے اپنے لیے, اپنے پیاروں کے لیے آسانیاں پیدا کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیں. اللہ حافظ سر, بہت شکریہ.